آج اگر وہ مقابلہ جیت جاتی تو یقیناً طور پہ وہ مقابلہ کھیلتی نظر آتی لیکن اچھی گیند کے ساتھ شروعات کرتے ہوئے وسیم بہت ہی بڑھیا گیند لیفٹ فٹ پہ آ گیا چلی لیکن راؤنڈ دا وکٹ روہت بڑھیا لمبا چھکا بھائی اوپر سے زبردست اور گگن لمبا چھکا بھائی لمبا چھکا میکسیمم اس بڑے فائنل کا یہ زبردست اسٹروک ان کے بیک سے یہاں نکلتا ہوا فلال روہت بڑیا اسٹروک گیپ میں نکل جائے گی باؤنڈری لائن کے باہر چار رنوں کے لیے او بھائی چار ہو گئے بھائی چار ہو گئے او بھائی پیچھے لے بھائی روہت بہت ہی بڑھیا اوور یہ دستا ہوا ابھی تک مرزا پور کے لیے بہت زبردست بیٹ کے بیچوں بیچ ایک زبردست بہت بڑا اچھا کام ضرور کیا نہیں ہے بندے پور نے لیکن ختم ہوتا ہوا اور ایک گیند ابھی بھی پنڈت کے بیٹ سے مین آف دی سیریز کی اوور میں سب سے آگے چل رہے ہیں مین آف دی چھ تھے کیری کو لیکن بڑے وکٹ کے ایشو کی وجہ سے وہ مقابلہ ختم ہوا یہ اوور یہاں آگے کی طرح بڑھتا ہوا ایک گیند ابھی بھی آنا باقی لاسٹ جی ہزار دوسرا بیچ گیارہ ہزار اگلے مہینے کے پہلے ویک میں وہ ٹورنامنٹ اور سوار میں سامنا کریں گے پنڈت لمبا چھکا یہاں نکلتا ہوں بہت ہی بہترین بلے باز وہ یہاں دیکھنے کو ملتی ہے بڑے بڑے ٹورنامنٹ اس آپ کو ڈومیسٹک ایریا میں لگاتار چلا جو دوسرے کے طریقے سے میچ کرتے ہوئے بار رہتا لگا ضرور تھا بڑا زبردست فائنل دیکھنے کو ملتا ہوا ہمارے اوپر سے ایک اور جگہ چنڈی چھٹا یہاں نکلتا ہوا پنڈت کے بیٹ سے بہت رول ادا کیا ہے ابھی تک اس پورے ٹورنامنٹ میں کاشم بھائی نے رات کی نصیحت بالکل صحیح چھ اوور ملیں گے بہت لمبا گیا ہے اونچا بھی ایک زبردست چھکا اور یہاں نکلتا ہوں بڑھیا کیچ درشک درگا میں پکڑتے ہوئے اور اسی چلال اپنے اسٹائل میں اوور دے دیں گے تیسری کے آخری گیند لے کے آتے ہوئے اوپر سے چھ اوور کے ساتھ یہ ختم ہوتی ہے تھینک یو لیکن آج یو پی کے اندر اپنی ٹیم کو چیمپئن اور بادشاہ بنا کے لوٹیں گے ان کا آج اگر یہ ٹیم کو میچ جتاتے تو آج جن کا سمبھال کرے گی دیکھنے کو یہاں رکھا گیا ہے جو ٹیمیں سیمی فائنل میں ہاری تھی ان کی انٹریز معاف کی گئی ہے چلتا ہوا راؤنڈ آف انگلش کے بطور میں شوٹ کھیلتے سکے کہ گیند یقین طور پہ نکل جائے گی چھ رن کم نے ڈالا تھا وہ راؤنڈ کرنے کے تحت لیکن اوور کرنے کے ساتھ لمبا چھکا بھائی اسٹریٹ میں نکلتا ہوا پہلی گیند پہ روہت کے بلے سے کھیل کے آ چکے راؤنڈ دا وکٹ نہیں اوور دا وکٹ نکلتا ہوا یہاں ابھی تک کاریا کرتے اپنے زبردست کھلاڑی نکلتا ہوں اس اوور میں شاکب آ کے مار کیجیے گا بڑی اور چھوٹی ٹرافیز کا فیصلہ وہ سیکن نے کیا ہے دیکھنے والی بڑھیا ہے بہت بڑی پاری کھیلتے ہوئے
ايه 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 ايه